अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जैसा कि हमारा सिलसिला चल रहा था मकाफात अमल, उसी हवाले से अब दूसरा वाक़या आपके सामने रखेंगे। माज़रत, एक बात मैं आपके गोश गुजार करता जाऊं कि ये वाक़यात सुनाने का जो मकसद है वो सिर्फ़ और सिर्फ इतना है कि हम लोग अपने इर्द गिर्द होने वाले ऐसे वाक़यात से इबरत पकड़ें और अपने साथ भी होने वाले जो ऐसे मसाइल हैं जिसमें हम फंसे हुए हैं, जैसा कि हम किसी जगह पे जादू, नजर बद, जिन्नात की असर, किसी मुसीबत, कोई फाइनेंशियली तंगी में फंसे हुए हैं, तो उसके पीछे कहीं ना कहीं हमारा कोई ना कोई मुकाफ़ात अमल होता है, कोई जुल्म, कोई गुनाह होता है। याद रखें, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जालिम नहीं है। जब हमारे साथ कुछ बुरा होता है वो हमारे अमाल की वजह से होता है, ये कुरान मजीद ने हमें बतलाया है। और जब हमें कुछ अच्छाई मिलती है ये अल्लाह की रहमत से हमें मिलता है। तो लिहाजा जब हमारे ऊपर कोई मुसीबत आती है तो उसका मकसद ये होता है कि हम उस मुसीबत को फौरी तौर पे जिस वजह से आई है उस वजह से हम तौबा ताइब हो जाएं, उस वजह को ख़त्म कर दें। तो मकाफात अमल के वाक़यात सुनाने का मेरा असल मकसद ही यही होता है कि हम अपनी ज़िंदगी का जायज़ा लें, हम अपनी ज़िंदगी पे गौर व फिक्र करें, कहीं हम भी तो किसी जगह पे मकाफात में तो नहीं फंसे हुए। कहीं ऐसा तो नहीं है कि हमारे साथ भी होने वाले जो मामलात हैं वो मकाफात का ही हो, शाखसाना हो। तो लिहाजा इस वजह से हम ये मकाफात का जो सिलसिला बयान करते हैं, उसकी वजह हमें अपनी इस्लाह करना मकसद है। इसी वजह से आपसे मैं कहता हूँ कि आप पूरी वीडियो देखा करें। देखने के बाद फिर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से जाकर दुआ किया करें कि या अल्लाह फ़लाँ मसाइल में मैं भी फंसा हुआ हूँ, कि मेरा कोई मकाफात तो नहीं है। कोई छोटे से छोटा वाक़यात हो सकता है, कुछ छोटे से छोटा अमल हो सकता है जिसको हम गुनाह ना समझते हैं और उस वजह से हम पकड़ में आ गए हों। जैसा कि अभी ये मैं वाक़या सुनाऊंगा, जिस शख्स का वाक़या सुनाऊंगा वो भी जो उसने जुल्म किया, जो उसने ज़्यादती की, जो उसने गुनाह किया, उसको गुनाह समझता ही नहीं था और गुनाह ना समझने की वजह से वो सजाए मौत काट रहा था। ना करदा गुनाह की सजाए मौत काट रहा था। उसने गुनाह नहीं किया था मगर सजाए मौत काट रहा था। सजाए मौत काटने की वजह उसका वो मकाफात था जिसको वो गुनाह नहीं समझता था। तो चलें अब वाक़या हम आपको सुनाते हैं। वाक़या कुछ यूं है कि एक शख्स, उसका हमने इंटरव्यू किया, सजाए मौत में था। हमें पता चला कि बेगुनाह है, इसको रेस्क्यू करना चाहिए, इसकी मदद करनी चाहिए। हमने उस पर कोशिश की, हमने उसके मुद्दइयों से बात की, लेकिन वो बज़िद थे। वो सजाए मौत से उसको किसी सूरत में भी छुड़ाना नहीं चाह रहे थे, माफ़ी नहीं देना चाह रहे थे। खैर, हमने उस शख्स से मुलाकात की। उस शख्स से जब हम मिलने के बाद हमने क्या किया कि हमने उससे कहा कि भाई हुआ क्या था, हमें वाक़या सुनाओ। जब उन्होंने वाक़या सुनाया तो वाक़या बिल्कुल मुख्तसर सा वाक़या। कहने लगा कि हम कश्मीर में पहाड़ी एरिए के रहने वाले लोग हैं। हम गर्मियों में अपने जानवरों को चरागाहों के अंदर छोड़ आते हैं। गर्मियां जैसे ही जाती हैं, सर्दियों में अपने जानवरों को वापस ले आते हैं घरों की तरफ। कहने लगा कि जब मैं अपनी गाय लेने के लिए जाता हूँ, सीज़न ख़त्म होने के बाद, गर्मियाँ ख़त्म हुई, सर्दियाँ स्टार्ट होने लगी, तो मैंने भी चरागाह के अंदर एक गाय छोड़ी हुई थी, तो मैं उसको लेने के लिए जाता हूँ। तो क्या देखता हूँ कि वो कहीं वहीं पर गाभिन हुई और फिर बच्चा भी उसने दे दिया। बिल्कुल छोटा सा बच्चा था, 1-2 दिन का बच्चा था। अब उस गाय को मैं लेकर आ रहा हूँ वापस, उस बच्चे से चला नहीं जा रहा था।
چھوٹا تھا، 1-2 دن کا ہوگا، چھوٹا سا بچہ تھا. کہتا ہے کہ میں نے اب گائے اس بچے کی وجہ سے وہ زور دے پیچھے کو واپس. کہتا ہے میں بڑا تنگ آ گیا. تو نارملی ہم نے چاقو اپنی جیب میں رکھا ہوتا ہے کہ اکثر پہاڑی ایریے کے اندر کوئی نہ کوئی چھوٹا موٹا شکار مل جاتا ہے، تو لہٰذا چاقو ہم نے اپنے پاس رکھا ہوتا ہے. کہتا ہے میں اس بچڑے کے سلو چلنے کی وجہ سے، گائے کو واپس زور لگانے کی وجہ سے تنگ آ گیا. تنگ آتے ہی میں نے کیا کیا کہ میں نے غصے میں آ کر اس بچڑے کو چاقوؤں سے مار کے تو پھینک دیا کہ نہ یہ ہوگا اور نہ یہ زور لگائے گی، تو میں نے اس کو پھینک دیا. کہتا ہے جب اس بچڑے کو میں نے پھینک دیا تو کیا ہوا کہ وہ تھوڑا سا آگے آیا ہوں تو آگے ایک لاش پڑی ہوئی تھی جس کو چاقوؤں سے مارا گیا تھا. اسے چاقوؤں کے ساتھ قتل کر دیا گیا تھا، چاقو کے ذریعے قتل کر دیا گیا تھا اور کوئی قتل کر کے چلا گیا تھا. کہتا ہے جب میں وہاں پر آیا تو اس لاش یا قتل کے خوف سے میری ٹانگوں میں جان نہ رہی اور میں وہاں پر جام ہو کے کھڑا ہو گیا. جب کھڑا ہو گیا تو کچھ لوگوں نے جب دیکھا تو انہوں نے شور مچا دیا، باقی لوگوں تک یہ خبر پہنچی. تو جو بچڑے کو قتل کرنے والا چاقو تھا وہ میرے پاس تھا، اس پہ خون بھی لگا ہوا تھا. نتیجہ یہ ہوا کہ وہاں پر مشہور یہ ہو گیا کہ اس شخص کو میں نے قتل کیا ہے. اور نتیجہ تن جب یہ بات پھیلی تو آخر کار مجھے پولیس نے گرفتار کیا اور پھر کڑیاں ملا کر مجھے ہی قاتل ڈکلیئر کر دیا اور آج میں سزائے موت میں. جب یہ بات اس کی میں نے سنی تو میں نے اس کو بتلایا کہ دیکھو اللہ رب العزت ظالم نہیں، اللہ رب العزت ظلم نہیں کرتا. تم نے یہ قتل نہیں کیا مگر کہیں نہ کہیں اس قتل کے مترادف تم نے کوئی گناہ کیا ہے جس کی سزا اللہ رب العزت نے اس قتل کی صورت میں تمہیں دے دی ہے. اس گناہ کو یاد کرو، اس گناہ کو یاد کرو. کہنے لگا ایسا کوئی گناہ بھی نہیں ہے. میں نے اس کو طریقہ بتایا. میں نے کہا آج ہی نوافل پڑھنے شروع کرو اور اللہ رب العزت سے اس انداز میں دعا مانگو، کہو یا اللہ جس گناہ کی پاداش میں آج سزائے موت ہوں وہ گناہ مجھے تو بتلا دے. اس گناہ کے اوپر میں پشیمان ہوں، مجھے بتلا دے، مجھے معاف کر دے، اس گناہ سے بچنے کی تو مجھے توفیق عطا کر دے. ان الفاظ کے ساتھ تم دعا مانگو. اس کو جب میں نے یہ بات بتلائی اس کو یہ بات سمجھ آ گئی. جب یہ بات سمجھ آ گئی اس نے یہ دعا کرنا شروع کر دی اور یہ دعا کرتا رہا حتیٰ کہ ان مدعیوں نے جن کو ہم منت متاجی کر چکے تھے کہ معاف کر دو اس شخص کو، اس کے چھوٹے چھوٹے بچے ہیں، اس کا گھر تباہ ہو رہا ہے، اس کو معافی دے دو، وہ بضد تھے کہ اس کو پھانسی پہ چڑھوانا ہے. اب جب اس نے معافی مانگی تو معافی اس نے کیا مانگی، اس نے میرے ساتھ ڈسکس کی کہ مجھے وہ گائے کا بچڑا جو مارا تھا میں نے بار بار میرے خیالات میں آنا شروع ہو گیا. میں نے کہا اچھا وہ جو گائے کا بچڑا تم نے قتل کیا تھا اس کے قتل کی سزا تمہیں یہ سزائے موت ہے. تو لہٰذا اللہ رب العزت سے دعا کرو کہ یا اللہ مجھے اس گائے کے بچڑے کے گناہ میں مجھے معافی دے دے. اس نے یہ دعا مانگنا شروع کر دی. اس نے اس انداز میں توبہ کرنا شروع کر دی اور جب اس نے یہ توبہ کرنا شروع کر دی نتیجتاً وہی مدعی جو بات ماننے کو تیار نہ تھے انہوں نے میرے ساتھ رابطہ کیا. رابطہ کر کے کہا کہ جی بات یہ ہے کہ ہم نے سوچا ہے جو ہونا تھا ہو گیا،
آپ ایسا کریں کہ کچھ پیسے جو ہمارے عدالتوں وغیرہ میں جو اخراجات ہو گئے ہیں تو وہ پیسوں کا ارینج کروائیں، تو آپ ہمیں وہ دے دیں تو اس کو ہم چھوڑ دیتے ہیں۔ میں نے کہا وہ تو جیل میں پڑا ہوا ہے، وہ پیسے کہاں سے دے گا؟ خیر ہم نے اپنی فاؤنڈیشن کے ذریعے سے پیسوں کی کمپین چلائی، پیسے اکٹھے کیے، فنڈنگ اکٹھی کی، ہم نے مدعیوں کو دے دی، نتیجتاً اس کو سزائے موت سے چھوڑ دیا گیا اور صلح نامہ لکھ کر مدعیوں نے دے دیا اور وہ بچ گیا۔ یہ واقعہ سنانے کا مقصد یہ ہے کہ ہم بھی کہیں نہ کہیں اپنے مصیبتوں، اپنی پریشانیوں کا جب شکار ہوتے ہیں تو اس کے خود ہی ذمہ دار ہوتے ہیں۔ ہم نے خود ہی کہیں نہ کہیں کوئی ایسے اعمال کیے ہوتے ہیں جن اعمال کی وجہ سے ہم پکڑ میں آئے ہوتے ہیں۔ تو یہ ویڈیو سننے کے بعد مجھے امید ہے کہ آپ سب بھی اپنے ارد گرد اپنی مصیبتوں کو سامنے رکھتے ہوئے جائزہ لیں گے، اللہ سے دعائیں مانگیں گے اور توبہ طائب کا اہتمام کریں گے، اور انشاءاللہ آپ لوگ بھی اسی طرح مصیبتوں سے باہر آ جائیں گے۔ انشاءاللہ تعالیٰ یہ مکافات کا سلسلہ ہم جاری رکھیں گے۔ مزید اگر آپ کے کوئی سوالات ہوں کمنٹ میں لازمی کیا کریں تاکہ ہم اس کا جواب آپ کو یہاں پر دیں۔